वालेकुम। मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं कि करंट अफेयर। आज हम बात करेंगे बिलावल भुट्टो की कल की स्पीच की जो उसने कौमी असम्बली में की, पार्लियामेंट में की। और मैं तो हैरान हूं बिलावल भुट्टो जरदारी के ऊपर, बल्कि मैं तो उसको बिलावल जरदारी कहूँगा, उसकी उस स्पीच के ऊपर। हम तो ये समझ रहे थे कि जो बच्चा यूरोप में या उस माशरे में ब्रॉटअप होता है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ा होता है, उसका एक माइंड सेट होता है, वो सिविलाइज्ड हुआ होता है। और वो जब वो पाकिस्तान या किसी उस कंट्री में जाता है तो उसका जो ब्रेन का लेवल होता है वो दूसरों से अबव होता है, आम लोगों से उसका वो अबव होता है। वो माशरे में हर अच्छी चीज़ को लाने की कोशिश करता है, सोचता है उसके बारे में। लेकिन हमने तो ये देखा कि बिलावल ने कभी इस किस्म की बात ही नहीं की, बल्कि हर चोरी को डिफेंड किया, हर उस चीज़ को डिफेंड किया। मैं तो हैरान हूँ कि ये एक उसका नाम क्या लियारी वहाँ का कराची का पड़ा हुआ है, या लाहौर का पड़ा हुआ है, पेशावर का पड़ा है, रावलपिंडी का पड़ा हुआ है, या ऑक्सफोर्ड का पड़ा हुआ है, वहीं ब्रॉटअप हुआ है तू। लेकिन तेरी ये हालत। अब आगे से बात करता है, कहता है कि बेनज़ीर को ये शहीद नहीं मानते। भाई मैं पीपल्स पार्टी का कारकुन हूँ, 35 साल मैंने पीपल्स पार्टी को दिए, 68 से पीपल्स पार्टी के साथ। मैं ये कहता हूं कि मैं बेनज़ीर को शहीद नहीं मानता। मैं दलील के साथ बात करूंगा कि बेनज़ीर शहीद नहीं है, इसलिए कि जब तक बेनज़ीर दुख्तर पाकिस्तान थी हम उसको बेनज़ीर मानते रहे, बेनज़ीर भुट्टो मानते रहे। लेकिन जैसे ही वो उसने अपने आप को ये प्रूव किया कि वो जरदारी की बीवी है और वो बिलावल की, बख्तावर की और उसकी आसफा की माँ है, वो उसके बारे में सोच रही है, हमने अपने बच्चों के बारे में सोचना शुरू कर दिया। 12 साल लेके आपको वो यूके में क्वींस गार्डन और क्वींस गेट पे बैठी रही, आपको वहाँ पढ़ाती रही, यहाँ से जरदारी के पैसे भेजता रहा, हमारे बच्चों का मुस्तकबिल छीन के, हमारे बच्चों की किताबों के पैसे छीन के वो तुझे किताबें दिलाता रहा, मेरे बच्चों की यूनिफॉर्म छीन के तुझे यूनिफॉर्म पहनाता रहा, उससे तू तालीम हासिल करता रहा। जरदारी, मैं तू पे आ रहा हूँ क्योंकि तूने इमरान खान के बारे में जो जिस तरीके से लैंग्वेज की कि ये शख्स, मैं ये कहता हूँ कि तेरी माँ वो औरत शहीद थी नहीं, वो तो आई थी रूल करने के लिए, खिदमत करने के लिए नहीं। अगर वो खिदमत करने के लिए आई होती तो उसको 12 साल बाहर नहीं रहना चाहिए था। नवाज शरीफ और उसकी तो बात छोड़ो, शहबाज की, उसको तो चलो वो कह सकते हैं कि मैं एग्रीमेंट के तहत गया, मुझे ज़बरदस्ती भेज दिया। तुम्हारी माँ को तो किसी ने नहीं रोका था कि अवाम के साथ खड़ी होती, अवाम के साथ आके बैठती। जब तक अवाम मर रही थी, सारा कुछ हो रहा था, तुम्हें वो क्वींस गार्डन में और क्वींस गेट पे पाल रही थी, और केंसिंगटन हाई स्ट्रीट की सड़कों के ऊपर आप उसके साथ शॉपिंग कर रहे थे, और तुम्हारा बाप यहाँ से पैसे लेके भेज रहा था। मैं पूछता हूँ, तुम्हें उसका नाम क्या, इसका ख्याल आ रहा है क्या अपने दादा का तुमने पूछा? तेरे दादा हाकिम अली जरदारी, जब भी यूट्यूब पे उसको जाके देख के उसने कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में क्या कहा है, कंडेम कर उसको, अगर हिम्मत है तो कंडेम करने की। बात करते हैं कि जनाब असामा बिन लादेन और ये जो ख्वाजा आसिफ तेरे साथ खड़ा हुआ था, हैं, बड़ा तुम्हें तकलीफ हुई है एक उसको शहीद कहने पे? क्या जो कुलभूषण यादव था उसको जब पकड़ा गया, उसने कन्फेस किया कि उसने बलूचिस्तान में और उसने कराची में दहशतगर्दी की, लोगों को मारा, सारा कुछ उसने एडमिट किया। क्या तेरे जो विजनरी लीडर है जिसको तू मानता है, नवाज शरीफ, उसने एक दफा भी उसका नाम लिया कुलभूषण यादव का? उसको कहा कि वो दहशतगर्द है? किसी फोरम पे उसने कहा? पूछ ख्वाजा आसिफ से, अगर इतने शहीद का तो पूछ उसका नाम क्या जमात इस्लामी के लोगों से जो तेरे साथ बैठे हुए हैं, मौलाना फजलुर रहमान से, क्या तालिबान जो है दहशतगर्द थे या शहीद थे? मुनव्वर हसन जो जमात इस्लामी का बंदा है, उसने तो सारेआम कह दिया था कि जो हमारे फौजी हैं ये शहीद नहीं है, ये दहशतगर्द शहीद हैं। तुम उसको साथ लेके बैठे हुए हो, बड़ी बातें कर रहे हो। पूछ अपना दादा से, पूछ अपने बाप से कि दादा ने क्या कहा था। यूट्यूब पे अभी भी वो पड़ा हुआ है, कायदे आज़म के बारे में जो तेरे दादा हाकिम अली जरदारी ने बात की थी, कर कंडेम। अब कल तू प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा लाहौर में आके। बिलावल, मैं ये कहता हूं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में जितने भी सहाफ़ी हैं, क्या बिलावल से ये सवाल करेंगे कि मिस्टर बिलावल, आप कहते हो कि मेरा बाप चोर नहीं है, मेरे बाप ने चोरी के पैसे नहीं खाए। मैं ये पूछना चाहता हूं कि बिलावल साहब, 3 सवाल हैं। मैं एक आम पाकिस्तानी पीपल्स पार्टी का कारकुन होकर मैं आपसे 3 सवाल पूछना चाहता हूं।
کوئی نہ کرے تو آپ پلیز اس کا جواب مجھے دینا. پلیز میں نہیں کہہ رہا, آپ اس کا جواب دینا. یہ میرا رائٹ بنتا ہے آپ سے میں پوچھوں کہ جو پیسے آپ کے صدقے کے بکروں میں سے نکلے, فیک اکاؤنٹ سے نکلے, اس کی پیمنٹ ہوئی صدقے کے بکروں پہ. جو آپ کی برتھ ڈے کے کیک کے اوپر جو پیمنٹ ہوئی وہ فیک اکاؤنٹ سے گئی. جو آپ کے ایان علی کے جو پیسے تھے وہ فیک اکاؤنٹ سے گئے, اس کی پیمنٹ ہوئی. اب میں صرف آپ سے یہ بات کرتا ہوں کہ کیا وہ آپ کے پیسے تھے کہ نہیں تھے؟ اگر آپ کے وہ پیسے نہیں تھے تو آپ نے استعمال کیوں کیے؟ آپ اپنے استعمال میں کیوں لے کر آئے؟ اور اگر آپ کے وہ پیسے نہیں تھے تو وہ پاپڑ والے اور فلودہ والے کے پاس کیا کر رہے تھے؟ انہوں نے آپ کے اکاؤنٹ میں کیوں ڈالے؟ آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. پوچھو اپنے باپ سے, پوچھو اپنے باپ سے کہ وہ کیوں ہو رہا ہے, کیا اس نے کیا؟ نہیں. لیکن تمہاری ماں تمہیں 12 سال لے کے لنڈن میں بیٹھی رہی, اور اس کے بعد انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ سے اور لوکل اسٹیبلشمنٹ سے بات کر کے اور سلیکٹ ہو کے کہ میں پرائم منسٹر ہوں اور یہ جو پرویز مشرف ہے یہ پریزیڈنٹ ہوگا. وہ عورت تب انٹر ہوئی پاکستان پہ, اس نے قدم رکھا. اصل میں شہید تو وہ لوگ ہیں جو کارزار میں شہید ہوئے, جو لیاقت باغ میں شہید ہوئے ورکر, وہ شہید تھے, وہ نظریاتی تھے. ہم نظریاتی تھے, ہم تو ایک نظریے پہ چلے تھے. پاکستان تو اس وقت پیدا بھی نہیں ہوا تھا جب اس کا نام کیا, تیرا تو دور تک نام و نشان نہیں تھا بلاول. جس طریقے سے ہم نظریاتی لوگ تھے, ہم نے اپنے پیسے خرچ کیے. ہماری آج بھی کمروں کے اوپر پولیس کے لاٹھیوں کے نشان ہیں جو بھٹو کے لیے ہم نے کیا. ہاں, بھٹو کو ہم شہید مانتے ہیں لیکن تیری ماں کو شہید نہیں مانتے. کیوں؟ کہ وہ عورت اپنے ہسبینڈ کی وفادار تھی, وہ تیری خدمت کر, تجھے پال رہی تھی, تیری بہنوں کو پال رہی تھی. اس کی کوئی فکر نہیں تھی اس کو پاکستان کے عام عوام کی. اگر اس کو فکر ہوتی تو پاکستان پہنچتی, 3 4 سال 5 سال 7 سال یہاں لگاتی, اس کے بعد الیکشن لڑتی. اس نے پہلے پوری کی پوری پلاننگ کی, اسٹیبلشمنٹ سے ملی, ادھر چارٹر آف ڈیموکریسی ہو رہا تھا, ادھر دبئی میں میٹنگیں ہو رہی تھیں, سارا کچھ ہو رہا تھا. اور اس کے بعد کہا گیا جی آپ وزیر اعظم سلیکٹ ہو گئی ہیں اور وہ پریزیڈنٹ سلیکٹ ہو گئے ہیں, آپ جا کے آپ رول کیجئے گا. اور اس نے کہا کہ ٹھیک ہے جی, میں بلاول کو یا آصفہ کو تیار کروں گی کہ آنے والی جو نسلیں ہیں یہ ان کے اوپر حکمرانی کریں گے. صرف حکمرانی کرنے آئی تھی. شہادت کی کیا بات ہے؟ شہادت کرنے نہیں, وہ تو پھر ویسے اس کو قتل کر دیا گیا. اور 5 سال تمہاری حکومت رہی, قاتل کا پتہ لگا نہیں لگا؟ کیونکہ تمہیں سارا پتہ تھا کہ قاتل کون ہے, کہاں سے ہوا, کیا نہیں ہوا. بلاول صاحب, تمہاری ماں شہید نہیں ہے, سمجھ آئی نا؟ شہید تو وہ لوگ ہیں جو کارزار میں, بار بار میں کہہ رہا ہوں, کارزار میں شہید ہوئے, جو لیاقت باغ میں شہید ہوئے, وہ لوگ شہید ہیں. وہ لوگ تو بیچارے نظریے کے اوپر چل رہے تھے کہ تمہاری ماں نظریاتی ہے, بے نظیر آئے گی, انقلاب لائے گی. آج ہی مجھے یاد ہے لاہور سے چلا تھا میں 10 اپریل 1986 کو, بھوکا پیاسا رات ایئرپورٹ پہ گزاری تھی اور یادگار پاکستان پہنچے تھے. اور جب تیری ماں نے اس ٹائم کہا کہ میں باغی ہوں, میں باغی ہوں, اور پھر دوسرا تھے پٹو دے نعرے وجن گے, ہم وہاں موجود تھے, ہم ساتھ تھے, ہم نظریاتی تھے, ہمیں استعمال کیا گیا. شہید شہید شہید, کوئی شہید نہیں تھی تیری ماں. ہم یہ کہتے ہیں. بھٹو کی بات چھوڑ دو, وہ تو بڑا گریٹ لیڈر تھا, اس کا ویژن تم تو اس کی گرد کو نہیں پہنچ سکتے. تمہیں تمہارے پیچھے جو کھڑے ہوتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ بلاول یہ نظریہ ہے, یہ نظریہ بتا, ہم تیرے پیچھے ہیں. تمہارے ورکر تمہیں بتاتے ہیں نظریے کے بارے میں, تمہیں نظریہ کیا پتا کیا ہے؟ میں تو حیران ہوں ان لوگوں کے اوپر کہ وہ اس بندے کو لیڈر مان رہے ہیں. لیڈر کی کوالٹی ہوتی ہے, میں اس کو لیڈر مانوں گا جو مجھ سے زیادہ ویژنری ہوگا, مجھ سے زیادہ ایجوکیٹ ہوگا, مجھ سے زیادہ اس کی سوچ ہوگی, اچھی سوچ ہوگی, میں اس کو لیڈر مانوں گا. لیڈر کی کوئی کوالٹیز ہوتی ہیں, تیری کوالٹیز کیا ہے؟ تجھے تو بتایا جاتا ہے کہ یہ کیا, ہم تیرے پیچھے ہیں, تجھے بتانے والے تیرے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں. صرف ایک بات ہے کہ لوگوں کو بے وقوف بنانے کے لیے بیچ میں تو نے بھٹو کا نام ایڈ کر دیا. ہم بے وقوف نہیں ہیں, سمجھ آئی؟ پاگل تھے, پاگل کا علاج ہو جاتا, بے وقوفوں کا کوئی علاج نہیں ہوتا. آپ کہتے ہو کہ ہم بار بار آئیں گے, چھوڑو, آپ تمہاری آنے کی کوئی وہ نہیں ہے. اور یہ میں بتا دوں, پریس کانفرنس کل کرو گے نا آ کے بلاول ہاؤس لاہور میں, تو اس چیزوں کا ضرور جواب دینا, اور اخبار نویس میں ان سے ضرور پوچھیں کہ اگر تمہارے پیسے نہیں تھے تو استعمال کیوں کیے, اور اگر تمہارے پیسے تھے تو وہ اس کے پاس پاپڑ والے کے, فلودہ والے کے پاس کیا کر رہے تھے؟ جواب دو. ہمارے بچوں کا مستقبل چھین کے اور تم نے اپنی عیاشیاں کر رہے ہو. اتنا بس کہنا تھا, یہی جواب تھا تمہاری کل کی تقریر کا.
خدا حافظ.